أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جماعت چہارم لیکچر نمبر 12 مورخہ 26 اپریل 2021 بروز پیر اردو عنوان سبق کسان اور بادشاہ سوالات جوابات تدریسی مقاصد بچوں کو حکایات کے معنی اور مفہوم سے آگاہ کرنا بچوں کو دانائی کی باتیں سکھانا سابقہ معلومات پیارے بچوں کیا آپ کو معلوم ہے حکایات کسے کہتے ہیں حکایات ان واقعات کو کہتے ہیں جو کسی شخص نے اپنے علم تجربے اور عمل سے اخذ کیے ہوں پیارے بچوں اس کے بعد ہم کریں گے سوالات جوابات یہ سوالات جوابات آپ کے نوٹس میں موجود ہیں سوال نمبر 1 ہے کسان کے گدھے کو کیا ہوا جواب کسان کا گدھا کیچڑ میں پھنس گیا سوال نمبر 2 کسان نے پریشانی کے عالم میں کیا کیا جواب کسان پریشانی کے عالم میں سب جاننے والوں کو برا بھلا کہتا رہا سوال نمبر 3 بادشاہ نے کسان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جواب بادشاہ نے کسان کو انعام و کرام سے نوازا اور ایک سفید گھوڑا بھی انعام میں دیا اور کسان کو معاف بھی کر دیا پیارے بچوں اس کے بعد ہے آج کی سرگرمی سبق میں موجود 10 مشکل الفاظ کے آپ نے توڑ لکھنے ہیں اس کے بعد ہے آج کی ڈائری سبق کسان اور بادشاہ کے سوالات جوابات لکھنے اور یاد کرنے ہیں پیارے بچوں اس کے بعد آج کے لیکچر کا اختتام اس دعا سے کرتی ہوں سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اللہ حافظ